اور دیکھیے یہ صرف بات کی حد تک نہیں، اس کی ظاہری شواہد بھی ہمیں اس دنیا کے اندر ملتے ہیں. ایک تو وہ ہے کہ اللہ تعالیٰ بروز حشر بندوں سے یہ کہے کہ تم نے اتنی عبادتیں کی، اتنے روزے رکھے یا سجدے کیے، یہ لو ان کا اجر میں تمہیں عطا کرتا ہوں. لیکن اس دنیا کے اندر رہ کر بھی بعض اولیاء اللہ ایسے ہوئے ہیں کہ اس رات کو انہیں پروانہ پرواز عطا کیا گیا. حضرت عمر بن عبدالعزیز رضی اللہ تعالیٰ اسی رات کا فرماتے ہیں، یہ تفسیر روح البیان کے اندر علامہ اسماعیل حقی رحمۃ اللہ تعالیٰ نے واقعہ نقل فرمایا، فرمایا کہ حضرت عمر بن عبدالعزیز رضی اللہ تعالیٰ اس رات کو اہتمام فرما کر مصلی پر کھڑے ہوئے عبادت کرنے لگے. جب آپ نے تمام رات عبادت کر دی تو آپ نے دیکھا کہ سامنے ایک سبز چٹھی پڑی ہوئی ہے. آپ نے دیکھا سامنے ایک سبز چٹھی ہے، اس کے اندر کچھ لکھا ہوا ہے اور اس کا نور اتنا وسیع ہے کہ جس جگہ وہ چٹھی رکھی ہوئی ہے وہاں سے لے کر آسمان تک اس کا نور پھیلا ہوا ہے. اور یہ کیا تھا؟ یہ رب کی جانب سے وہ پروانہ بخشش تھا جو عمر بن عبدالعزیز کو عطا کیا گیا تھا.